ایجوکیشن ادارہ جہاں 200 سے زائد بچیوں کو سلائی، پالر، کمپیوٹر، آرٹ اور صحت کی تعلیم مفت دی جاتی ہے۔ یہ خاتون نہ صرف عوام کی بہبود کے لیے اتنا کام کر رہی ہے بلکہ یہ تمام سہولتیں دینے کے لیے ان کو حکومت یا کسی بھی با اثر شخصیت کی طرف سے کسی قسم کی کوئی امداد نہیں دی جاتی۔ اپنی مدد آپ کے تحت چلنے والے اس ادارے کو حکومت کی سرپرستی کی ضرورت ہے۔ اور میں ایک گاؤں سے آتی ہوں، گاگے والی، اور ہم یہاں پر زیف ایجوکیشن سسٹم میں کمپیوٹر کا سیکھنے آتے ہیں، اور یہاں پر بہت اچھا سکھایا جاتا ہے۔ یہاں پر کسی قسم کا مطلب کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، ہم فرینڈلی ہر ٹیچر سے کوسچن کر سکتے ہیں، وہ ہمیں بار بار اس کوسچن کو بتاتے ہوئے بالکل بھی ہیزیٹیشن فیل نہیں کرتے۔ السلام علیکم، میرا نام رینا ہے اور میں زیف ایجوکیشن میں جو ہے وہ پالر کا سیکھ رہی ہوں، اور اپنے لیے روزگار جو ہے وہ بنانے کی کوشش میں ہوں، اور اپنے لیے پالر بناؤں گی سیکھ کے۔ میرا نام سسٹر زیف ہے، میں گجرانوالا میں بچوں کو پچھلے 22 سالوں سے فری ایجوکیشن دے رہی ہوں۔ ہمارا ایک اسکول چل رہا ہے جس میں تقریباً ہمارے پاس 200 لڑکیاں ہیں جن کو ہم فری ایجوکیشن دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پالر، سلائی، کمپیوٹر، انگلش لینگویج، ہیلتھ ایجوکیشن اور بہت سارے جو پروگرام ہیں وہ ہم نے شروع کیے ہوئے ہیں، جہاں پہ ہم خواتین کو فری کام سکھاتے ہیں تاکہ ہم غربت کے خاتمے میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ تو یہ جو سارا کام میں کر رہی ہوں، اس کے لیے میں نے کچھ 17 سالوں تک جاب کی ہے تاکہ میں خود کما کے خود ان سارے اداروں پہ لگا سکوں، لیکن اب میں نے جاب چھوڑ دی ہے تو میرے لیے بہت مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ میرے پاس این جی او کا بینک اکاؤنٹ نہیں ہے تو میں فوراً فنڈنگ نہیں لے سکتی۔ تو اس کے لیے میں یہ چاہتی ہوں کہ کوئی میری مدد کی جائے، میرا بینک اکاؤنٹ کھولا جائے، یا ایٹ لیسٹ مجھے کوئی جگہ دے دی جائے جہاں پہ میں بچوں کے لیے ایک اسکول بنا سکوں، اور میں یہ جو رینٹڈ بلڈنگ ہے یہ اس کو چھوڑا جا سکے۔ یہ خاتون پاکستان کی مدر ٹریسا ہے جس نے شادی نہ کرنے کا ارادہ کر کے اپنی زندگی کو پاکستان کی خدمت کے لیے وقف کر دیا۔ 22 سالوں کی خدمت اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ خاتون واقعی حب پاکستان کا جذبہ رکھتی ہے۔